बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्मैश सैयद मंसूर अली शाह साहब, सबसे सीनियर जज सुप्रीम कोर्ट। उनके दोस्त करीबी लोग उनको स्मैश कहते हैं क्योंकि उनके नाम में अंग्रेजी अल्फाज जो है अगर उनका पहला हरफ लिया जाए तो फिर स्मैश बनता है, सैयद मंसूर अली शाह स्मैश। तो अब जनाब उन्होंने वाकई स्मैश करना शुरू कर दिया है। हुआ यह है कि एक तो खत लिख दिया है मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस आयशा मलिक साहब ने, जस्टिस अकील अब्बासी साहब ने, तीनों ने खत लिखा है चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को और आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को, और उसमें कहा है कि जजेस से ये जो आईनी बेंच के हवाले से जो बात हो रही थी या खासतौर पर बेंचेस की इख्तियार की बात थी, बेंचेस के इख्तियार की खासतौर पर जो बात हो रही थी कि क्या वो आइन की तशरीह कर सकते हैं नहीं कर सकते, इस बेंच को इस तरह से खत्म कर देना, यानी जब एक फैसला आ चुका था कि यही बेंच केस सुनेगा तो वो केस ही खत्म कर देना, बेंच ही खत्म कर देना, ये तौहीन अदालत है। चीफ जस्टिस को और आईनी बेंच के सरबराह को कहा जा रहा है कि तौहीन अदालत की गई है। इस तरह से कमेटी का इजलास बुलाकर और ये बेंच ही फारिग कर देना, बेंच तोड़ देना, बेंच से केसेस ले लेना, ये तो मजाक बन जाएगा। जब भी कोई लगेगा फैसला हुकूमत के खिलाफ आने वाला है, कोई बेंच इंसाफ करने लगा है, तो उससे तो फिर इस तरह से केस ही वापस ले लिया जाएगा, तो आजादी तो खत्म हो गई अदलिया की। हम तो पहले ही अर्ज कर रहे थे। अब इसका मतलब यह है कि मंसूर अली शाह साहब खुलकर मैदान में आ चुके हैं और ललकार भी रहे हैं। इसके साथ साथ आज तौहीन अदालत की कार्रवाई भी हुई है, यानी उस पर समाअत भी हुई है। मंसूर अली शाह साहब ने रजिस्ट्रार के खिलाफ समाअत की है और उसमें जो रिमार्क सामने है, जो सवाल जवाब हुआ है, वो भी हैरान कुन है, बहुत दिलचस्प है, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। उसकी तफसील से पहले जो शहबाज शरीफ साहब की आज रुसवाई की एक नई दास्तान लिखी गई है वो हमेशा याद रखी जाएगी। शहबाज शरीफ ने क्या किया, जो वो करते हैं ताबेदारी, फौरी तौर पर उन्होंने किया कि डोनाल्ड ट्रंप सदर बन गए हैं, उनकी पार्टी इनके खिलाफ बहुत कुछ कहती रही कि जी ट्रंप और इमरान खान तो एक ही चीज है, ये है वो है, बहुत कुछ कहा गया, ये चला गया है, इसने ये किया, इसने भी हमले किए हैं 9 मई की तरह, ट्रंप ने भी बहुत कुछ कहा। अच्छा, उनकी टीम को ये सब पता है वैसे, एहसन इकबाल सब क्या कहते रहे, और वो तो रिचर्ड ग्रैनल ने कहा कि भाई जरा एम्बेसी को भी चेक करो, वो इसको किस तरह रीट्वीट करती रही, एहसन इकबाल जो तनकीद कर रहा था। खैर, शहबाज शरीफ ने कहा, खुशामद काफी की, मुबारकबाद दी डोनाल्ड ट्रंप को कि जी आप सदर बन गए हैं और बड़ा जबरदस्त हुआ है अमेरिका के लिए, हमारी तो बड़ी दोस्ती चलेगी, ये होगा वो होगा, बस हम अब आगे देख रहे हैं, हमारी नेक तमन्नाएं आपके लिए। अब हुआ क्या, इस पर नीचे कम्युनिटी नोट लग गया, लोगों ने इस पर रद्द-ए-अमल दिया। Honorable President Donald Trump, before you read any of his statement, the X is banned in Pakistan. Imagine banning the platform and still using it. This is the credibility of this Prime Minister, bogus Prime Minister. कहना कि ये झूठा Prime Minister है, बोगस है, जाली है, और देखिए इसने जो प्लेटफॉर्म बैन किया हुआ है X, उसी पर आकर पोस्ट करके आपको मुबारकबाद दे रहा है। कितना आप ये देखिए कि दोगलापन है। अब इससे ज्यादा क्या किसी की रुसवाई होगी, बेइज्जती होगी कि इस तरह से कम्युनिटी नोट, कम्युनिटी बता रही है, इसलिए तो X बंद किया हुआ है, लेकिन इस्तेमाल करते हैं, नेशनल सिक्योरिटी के खिलाफ है, गैर कानूनी काम शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर होकर कर रहा है, कोई और करता है तो उसको कहते हैं जी इसको पकड़ लो, ये कर दो, वो कर दो, और प्राइम मिनिस्टर खुद वो काम कर रहा है और वहां पर जिल्लत और रुसवाई भी उसको मिल रही है। ये तो वहां पर हुआ है। अब आ जाइए जनाब बेंचेस इख्तियारात केस पर और तौहीन अदालत के मामले पर। इसमें कमेटी के अदालती बेंच से केस वापस लेने से तो अदलिया की आजादी खत्म हो जाएगी, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ये रिमार्क दी है। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा है, जहां महसूस हो फैसला हुकूमत के खिलाफ हो सकता है और कमेटी वो केस ही बेंच से वापस ले, कमेटी के अदालती बेंच से केस वापस लेने से तो अदलिया की आजादी का खात्मा हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट में बेंचेस के इख्तियारात का केस समाअत के लिए मुकर्रर न करने पर जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने तौहीन अदालत केस की समाअत की, जिस सिलसिले में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट अदालत के सामने पेश हुए। समाअत के आगाज में जजेस ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से सवाल किया, बताएं अदालती हुक्म के बावजूद केस मुकर्रर क्यों नहीं हुआ। रजिस्ट्रार ने जवाब दिया, बेंचेस के इख्तियारात से मुतालिक केस आईनी बेंच का था, गलती से रेगुलर बेंच में लग गया। इस पर जस्टिस अकील अब्बासी ने कहा कि अगर गलती थी तो अरसे से जारी थी, अब इदराक कैसे हुआ। माजरत के साथ, गलती सिर्फ इस बेंच में मुझे शामिल करना थी कि मैं तो पहले ये केस सुन चुका था, तो अब दोबारा मेरे पास तो आ नहीं सकता था, तो मुझे उसमें लगा दिया। मैं इस केस को हाई कोर्ट में सुन चुका था, मालूम नहीं मुझे इस बेंच में शामिल करना गलती थी या किया था। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इस मामले पर इजलास कैसे हुआ, क्या कमेटी ने खुद इजलास बुलाया या आपने दरखास्त की। रजिस्ट्रार ने जवाब दिया कि हमने कमेटी को नोट लिखा था। इस पर जस्टिस मंसूर ने कहा कि जब जुडिशियल ऑर्डर मौजूद था तो नोट क्यों लिखा गया, आपने नोट कैसे लिख दिया, जब जुडिशियल ऑर्डर था कि यही बेंच केस सुनेगा, और जब वो कह दे तो फिर उससे लिया नहीं जा सकता, कानून ये है। हमारा ऑर्डर बहुत वाजे था कि केस किस बेंच के सामने लगना है, यानी उसी बेंच के जो सुन रहा था उसके सामने लगना था, जिसमें अकील अब्बासी नहीं होंगे, इरफान सादत होंगे, वही बेंच चलेगा।
جسٹس منصور نے کہا کہ ہمیں نوٹ دکھائیں جو آپ نے کمیٹی کو بھیجا. اس پر رجسٹرار نے کمیٹی کو بھیجا گیا نوٹ پیش کر دیا جو رجسٹرار آفس کو نوٹ رجسٹرار کے موقف سے متضاد نکلا. آپ اندازہ لگائیں وہ نوٹ میں بھی جھوٹ بولا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ سپریم کورٹ برباد کر دی اس حکومت نے, ہر ادارہ برباد کر دیا ہے. اب روز آپ کو یہ خبریں ملیں گی. آئین اور قانون کی دھجیاں اڑا دی انہوں نے, کچھ نہیں چھوڑا, اور یہ بھی بھگتیں گے. یہ سمجھ رہے ہیں جس شاخ پر بیٹھے ہیں اس کو کاٹ رہے ہیں کہ بھائی جیسے کوئی اور آ رہا ہے ہم اس کو کاٹ دیتے ہیں, کوئی اور یہاں پر کے بیٹھ جائے اقتدار پر. ان کو اندازہ ہی نہیں ہے یہ اس ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں, اس کے اداروں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. یہ بڑا سمجھ رہے ہیں کہ ہم اپنے بندے لگا رہے ہیں, اپنے بندے لگا رہے ہیں. اس طرح ریاستیں چلی نہیں, تاریخ کا مطالعہ کر لیں. اچھا, جب وہ نوٹ میں جھوٹ پکڑا گیا, تضاد نکلا, اس موقع پر جسٹس منصور نے کہا کہ اس نوٹ میں غلطی کا ادراک تو نہیں کیا گیا. اس میں آپ لکھ رہے ہیں 16 جنوری کو ایک آرڈر جاری ہوا ہے, آپ اس آرڈر کی بنیاد پر نیا بینچ بنانے کا کہہ رہے ہیں. آرڈر میں تو ہم نے بتایا تھا کہ کیس کس بینچ میں لگنا ہے. رجسٹرار سپریم کورٹ نے عدالت کو بتایا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے کیس آئینی بینچ کی کمیٹی کو بھجوایا. آئینی بینچز کی کمیٹی نے آئینی ترمیم سے متعلق مقدمات 27 جنوری کو مقرر کیے. ترمیم کے بعد جائزہ لیا کہ کون سے کیسز بینچ میں مقرر ہو سکتے ہیں, کون سے نہیں. جسٹس منصور نے کہا کہ یہ کیس شاید آپ سے غلطی سے رہ گیا, لیکن بینچ میں آ گیا تو کمیٹی کا کام ختم. کمیٹی چلتے ہوئے کیسز واپس لے تو عدلیہ کی آزادی تو ختم ہو گئی نا. جہاں محسوس ہو فیصلہ حکومت کے خلاف ہو سکتا ہے تو کیس ہی بینچ سے واپس لے لیا جائے. یہ کیس آپ سے رہ گیا اور ہمارے سامنے آ گیا, آخر اللہ تعالیٰ نے بھی کوئی منصوبہ ڈیزائن کیا ہی ہوتا ہے. جسٹس عقیل نے ریمارکس دیے کہ ہمارے کیس سننے سے کم از کم آئینی ترمیم کا کیس تو مقرر ہوا, ورنہ پہلے تو شور ڈالا ہوا تھا لیکن ترمیم کا کیس مقرر نہیں ہو رہا تھا. ٹیکس کے کیس میں کون سا آئینی ترمیم کا جائزہ لیا جانا تھا جو مقدمہ واپس لے لیا گیا. ایک کیس سننے سے کیوں اتنی پریشانی ہو گئی کہ بینچ سے کیس ہی منتقل کر دیا. اب 3 مہینے سے یہ 18 درخواستیں ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم غلط ہے, 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں اہم ہیں, نہیں لگائیں. جو ہی منصور علی شاہ صاحب والے بینچ نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا کہ کیا بینچز سے اختیار واپس لیا جا سکتا ہے, سپریم کورٹ کے ججز سے اختیار واپس لیا جا سکتا ہے, وہ آئین کی تشریح نہیں کریں گے, تو ساتھ ہی آپ دیکھیں گے کیا گڑبڑ دوڑ بھاگ شروع ہو گئی ہے. ابھی تو آغاز ہے, ابھی بہت کچھ ہوگا. جسٹس منصور نے کہا 17 جنوری کو ججز کمیٹی کے 2 اجلاس ہوئے, مجھے ریگولر ججز کمیٹی اجلاس میں مدعو کیا گیا. میں نے جواب دیا جوڈیشل آرڈر دے چکا ہوں, کمیٹی میں بیٹھنا مناسب نہیں. ایک عدالتی حکم کو انتظامی سطح پر کیسے ختم کیا جا سکتا ہے. پھر 17 جنوری کو ہی آرٹیکل 191(a)(4) کے تحت آئینی بینچز ججز کمیٹی کا اجلاس ہوا. جس وقت عدالتی بینچ میں کیس تھا اس وقت 2 اجلاس ایک ہی دن میں ہوئے. سینئر جج نے کہا کہ ایسا کیس جس پر جوڈیشل آرڈر ہو چکا اسے واپس کیسے لیا جا سکتا ہے. ججز کمیٹی نے اگر کوئی آرڈر دیا ہوا ہے تو وہ دکھاتے. ججز کمیٹی کو عدالتی بینچ سے کیس واپس لینے کا اختیار ہی نہیں. جسٹس یعنی یہ نہیں ہو سکتا آپ نے کیس لگا دیا اب آپ کے پاس آپ اس سے لیتے رہے, نہیں ہوں نہیں اس کے پاس نہیں, اس کے پاس بس ایک ہو گیا ہے تو پھر وہ ہے وہ بینچ سنے گا. اچھا, جسٹس منصور نے رجسٹرار سپریم کورٹ سے کہا آپ پشاور ہائی کورٹ میں بھی رہے, آپ کو چیزوں کا علم تو ہوگا. کمیٹی کے عدالتی بینچز سے کیس واپس لینے سے تو عدلیہ کی آزادی کا خاتمہ ہو جائے گا. اس موقع پر رجسٹرار نے کہا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے, قانون کے تحت ججز کمیٹی عدالتی بینچ سے کیس واپس لے سکتی ہے. رجسٹرار خود جناب ایک چیف جسٹس سے بھی اوپر کوئی چیز بنا ہوا ہے. اس پر جسٹس منصور نے کہا اگر ایسا ہوتا رہا تو کل اس سے لیے کیس واپس لیا جائے گا کہ حکومت کے خلاف فیصلہ ہونے لگا ہے, کیونکہ حکومت بنا رہی ہے کمیٹی تو حکومت کے خلاف کوئی فیصلہ اس طرح کا ہماری مرضی کے خلاف لگا بینچ توڑ دو, تو فیصلے حکومت کرے گی, ججز بھی اب حکومت لگائے گی, فیصلے بھی حکومت کرے گی. اب بعد میں سپریم کورٹ نے حامد خان منیر ملک کو عدالتی معاون مقرر کرتے ہوئے رائے طلب کی کیا ججز کمیٹی جوڈیشل آرڈر کے باوجود بینچ تبدیل کر سکتی ہے. اس موقع پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ توہین عدالت کی کارروائی کے اختیار میں عدالت ایسا سوال فریم نہیں کیا جا سکتا. اس پر جسٹس منصور نے کہا کہ ہم آپ کو سنیں گے. اٹارنی جنرل نے کہا نہیں آپ یہ نہیں کام کر سکتے. انہوں نے کہا جی ہم آپ کو سن لیں گے. جب اٹارنی جنرل نے کہا, حکومتی وکیل نے کہا یہ نہ کریں, یعنی یہ نہیں آپ کر سکتے. انہوں نے کہا آپ کو سن لیں گے. عدالت نے بینچز کے اختیارات کے کیس کی مزید سماعت کل تک ملتوی کر دی. اب دیکھیے یہ چیز چلے گی اور روز آپ دیکھیں اب آپ کو یہ حالات ملیں گے. سپریم کورٹ کو جس طرح سے مچھلی منڈی بنا دیا گیا ہے, کوئی عزت وقار نہیں رہ گیا. پوری دنیا میں اب دیکھیے کیا ہوگا کہ یہاں سپریم کورٹ میں حکومت چلا رہی ہوتی ہے, ہانک رہی ہوتی ہے بھیڑ بکریوں کی طرح ججز کو, کبھی ادھر کر دو ادھر کر دو. اپنے ججز لگائے ہوئے ہیں اور ان کو بتایا جاتا ہے کہ کیا کرنا ہے. نچلی عدالتوں کا تو آپ حال ہی نہ پوچھیں کہ جہاں پر 3 دفعہ فیصلہ ملتوی ہوتا ہے. پھر الزام یہ لگاتے ہیں کہ ظاہر یعنی وکلاء کی طرف سے کہا جاتا ہے, سائلین کی طرف سے کہا جاتا ہے یہ تو لکھا ہوا آ رہا ہے فیصلہ, واٹس ایپ پر فیصلے ملتے ہیں, تو اس کے بعد یہی حال ہوگا. دیگر کچھ اہم چیزیں یہ آئی ہیں سامنے جی. آرمی چیف اور پی ٹی آئی رہنماؤں کی ملاقات پر وزیر اعظم کو بریف کر دیا گیا ہے, حکومتی ذرائع کہہ رہے ہیں, اور اس میں بتایا گیا ہے کہ جی وہ انہوں نے اپنے مسائل بتائے ہیں بیرسٹر گوہر نے اور علی گنڈا پور جو ملاقات ہوئی
تو آرمی چیف نے کہا جی سیاسی معاملات ہیں، آپ سیاست کو ادھر دیکھیں، ہم تو امن و امان کی بات کر رہے ہیں. یہ اسی قسم کی اسٹیٹمنٹ ہے جو زبیر صاحب جب ملتے تھے اس وقت آئی ایس پی آر کی آتی تھی کہ سیاسی معاملات جو ہیں وہ آپ اور قانونی معاملات وہ عدالتوں میں دیکھیں، سیاسی پارلیمنٹ میں دیکھیں، ہم سے نہ بات کریں. تو یہ اسٹیٹمنٹ اس طرح کی اس وقت بھی آتی تھی. اچھا، اس کے علاوہ جناب خواجہ آصف بڑے پریشان ہیں. وہ کہتے ہیں ہمارے سیاسی لوگوں نے امریکہ سے خواہشیں وابستہ کر لی ہیں. خواجہ آصف وزیر دفاع ہیں، تو ان سے ذرا پوچھ لیں کہ یہ تو خواہشیں سب سے پہلے شہباز شریف نے لگائی ہوئی ہیں. کہنا یہ تحریک انصاف کی طرف چاہتے تھے، لیکن خواہش تو شہباز شریف کی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے بڑی یاری بنا لیں وہ خوشامد کر کے، لیکن الٹا کمیونٹی نوٹ لگ گیا، وہاں ایسی تیسی پھر گئی ان کی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.